أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. أعظم الله أجورنا وأجوركم. और इन चंद नाजरीन यतासव ख़त्मल्ला माह मुहर्रम निमरवाना यतासक़ला दि अय्याम अज़ाई मुनासिबल्ला तस्लियतना मसर अरज़बत और इन चंद खुदा लाख शुक्र गन यारा थवत गनेरे युलकुन श्रावण गलीन शहर कुन हुसैन इरगलुक्स यानो हुसैन मोहब्बत यानो नखपरस्तान से गनेरे दि आज़ादारी तरवीज पे कोशिश बेत हरिंचनों हुसैनी मोहब्बत को इंसानी सआदत तख्सने इंजरे बयान वासों से दुख इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम शख्स का सर में वनंग मन अरादल्लाहु बिहिल खैर क़ज़फ़ फ़ी क़ल्बिही हुब्बल हुसैन व हुब्ब ज़ियारतिह नाम से खुदास चिकला खैर शज़दे बेक समना इरादा बे खुदा चिकला खैर से शज़दे बेक बे वक्त प्यानो खुदावंद आलम इस ते इंसान पिसने प्यानो अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी मोहब्बत को करार तमल्लो वद्यूना अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी ज़ियारती मोहब्बत ले इंसान पिसने यानो करार तमल्लो लिहाजा अज़ीज़ानुन दे अय्याम अज़ाइनुक दे आज़ादारी मीना तख्सन मने दे तैयारी बचा दे हुसैन ने बदी मोहब्बत को मने रस कदर शेस पर वस्पिन दे खुदास गनेरी मीना खैर सिक इरादा बाना गनेरान लदी तौफीक पो सोंसे इनकी गनेरा अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी मीना लक्ष्य अंजाम तान अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी मीना कदन सिंग गनेरान ला लन में तौफीक वचा दर हकीकत गनेरी कन खैर सिक दन मना या गनेरी अतामान दुआ चिगी बदौलत दरिंग गनेरान ला कि अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी लमियानो गनेरान ला कदन सिंग लन में तौफीक सोंसे लिहाजा माह मुहर्रमी पहले मुहर्रमी छन प्यानो जस्नारिगना फ़िक रकात मिस्यदना इंशाअल्लाह गनेरस फ़िक तीन कस्में दो रकात फ़िक लेकिन यादों यानो ना आसान रेक को दो रकात फ़िक दो के हर रकात यानो अल्हम्दुलिल्लाह यबना फेरा चुस्चिक 11 मरतबा सूरह तौहीद यानी कुल हुवल्लाहु अहद सूरह तिलावत बेनसुब पैगम्बर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शपोस कसल में वनाम गसुचिगस दी छन प्यानो यानी शब अव्वल मुहर्रम यानो दी 2 रकात को मल्लक्योंस व अव्वल माह मुहर्रम यानो रोज़ा जखना खुदावंद आलम इस इंसान पे दी तमाम चूँकि माह मुहर्रम यानी इस्लामी हिसाब का पहला महीना इंदे लिहाजा दी पहला महीने पहला छन पिंदी 2 रकात को व पहला जख प्यानो और रोज़ा जखना गनेरान पूरा साल भर अमल खैर अंजाम तमें दुफे सवाब को खुदावंद आलम इस शज़दे बेंजरे मफ़हूम रवायत पर चौची बयान बासुम सदुक व रय्यान बिन शबीब ला इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम शख्स का सलमान वक्ती के रय्यान बिन शबीब अव्वल मुहर्रम ला इमाम रज़ा ख़दमत याथन मना इमाम रज़ा शख्स का सलमान ले रय्यान बिन शबीब आया क्या रोज़ा जख्से तदनी जख्तानो ज़रबन खज़रत मजुमा रोज़ा जख्से में ले वक्तानो इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम शख्स का सलमान ले रय्यान बिन शबीब खुदावंद आलमीस हिकमत चिकना मसलहत चिकी खातिर हज़रत ज़करिया ला औलाद शज़दे मबियात दे वक्तानो माह मुहर्रमी अव्वल मुहर्रमी जगला हज़रत ज़करिया रोज़ा जगलो व रोज़ा जख्सना महराब इबादत खुदावंद आलमी दरगाह इबादत दे वक्तानो लक़पान बुलंद बसन दुआ बिल्लो खुदाई कने चिसले खुरीमीना औलाद चिक खुदाई रज़वे कने चले जब मुहर्रमी अव्वल जगला हज़रत ज़करिया रोज़ी हालतानो खुदाई रज़वे कने औलाद सलवना दे वक्तानो खुदास खुरी मलकुल्ला अम्र बिल्लो हज़रत ज़करिया ली मुसल्ले इबादत कना लाफा पदुलो खुलसों से खुश खबरी तुम कि खुदा खुला
حضرت یحییٰ شزده بندره. لہذا امام رضا علیہ السلام شاپس کا سر میں ونا فمن صام هذا اليوم ثم دعا الله عز وجل استجاب الله له كما استجاب لزكريا. گسو چیگیز ماه محرم اول جقله و روزه جقسه خدایش گزگوی کنه دعا بیازدسنا خداوند عالم اس کوئی دعا پو مستجاب بنزرد، جس طرح حضرت زکریہ دعا پو مستجاب پسے کوئی مینا اولاد شسے بات. لہذا ماموں من ارالت ہوں کہ اولاد مدزرے شکوہ و شکایت بیت، اولاد مدزرے دعا بزرے من ارال استماز بیت تے تمام رنچان کنلا من ارال درین جاق پینو بہترین ہدیے کن کنگن ارام ماہ محرم اول جقلا روزہ جاق سے خدای رگزگوی کنا دعا بس انشاءاللہ دی اولاد مت کن کنلا بحق ابا عبداللہ الحسین خداوند عالم است اولاد صالح شزبین. اب ماہ محرم یانو من یری وظیفہ چیت من یری چی بارگوس بین من یران نکات کئی طرف لا اشارہ با ضروریت. سب بدلنا ماہ محرم ماہ ازادارین ماہ ازائن، لہذا سب بدلنا من یریس ازاداری بچا ماہ محرم یانو امام رضا علیہ السلام شاپس ریان من شبیب لار کسل جونن لے ریان من شبیب ماہ محرمی زگو نمودار گوانا زد تومنا نئی بابا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام شاپو غم و اندوہ اندو گرد محزون ست پلو ماہ محرم زد توم فکنا عاشوراء جخ سخپا امام موسیٰ کاظم شاپو غم و اندوہ اندو محزون سلو غم زدہ سلو و عاشوراء جغیانو امام موسیٰ کاظم شاپو زغن فریاد چتن حسینی مصیبت یانو چینا تمزر. لہذا من یرس کوشش بچا ماہ محرم زوی کنا انشاءاللہ کوشش بچا 40 سپا ابا عبداللہ الحسین مینا من یرال دن کھنچی من یرالنگین کھنچی من یرس حسین ازاداری برگزار بچا. و یم سنت چگن یری جو ان کی ماہ محرم یانو یم حساب من یرس نقپو گنچنن گن مرگوس بین اسلامی حزن مصیبت تحسنیک ظاہری چیز اسنارکنا نقپو گنچہ گن نلین. لہذا من یانا گاہر تو مجالس کنیانو مرپوس منپو و ایک کلر گنچلن کن گننے ہوتاں جون اسنارکنا اسلامی ادب نے اسلامی طریقہ من اسلامی غم و اندوہ تحتنا چین نقپو گن. لہذا من یرال توقع کنیز بیان بید کہ نقپو گن چلن گن ما عام جق کنیانو کراحت انزرت مکروح انزرت، لیکن ابا عبداللہ الحسین ازادارینو ابا عبداللہ الحسین مصیبت یانو نقپو گن چلن گن من نہ مکروح من بلکہ رگیل با انزرے بیان باسوں سے دو. لہذا من یرس کوشش بچا دستے ازادارینو یا مجالس کنیانو بالخصوص دی مرچیزر کن کن نو حتن کن کنیس ین میں حساب پو نقپو گن چلن گنے دی ازادارین ملک ہمی کوشش بچا. و دی علاوہ من یرس کوشش بوس ماہ محرمی زگوی کنا 40 سقپا دی 40 دن پیانو یقز اسنارکنا زیارت عاشوراء تلاوت بے دی اثرات کن دی برکات بگینا فراوان ایمان یاران لرفس ہے چمسچا میں لیکن خود یقین شس اگر من یرس ماہ محرم اولی کن 40 سقپا جگہ زیارت عاشوراء تلاوت بین دفنا کا تو دی اثرات کن ہم معنوی اعتباری کا ہم مادی اعتباری کا دی اثرات کن من یرالا من یری زندگی نو و من یری فیملی زندگی نو من یرالا تومگوین. و دی علاوہ من یرس دی ماہ محرم یانو حسین ازادارین یمبو حسینی معرفت پو من یرس حاصل بے کوشش بچا اہل بیتی معارف کو زیادہ تر من یرس دی ماہ محرم یانو ناب کوشش بچا یدونی کنا سبق لنی کوشش بچا چونکہ امام صادق فیپس کا سلوی مدے چیز رہے ان تلک المجالس احبها فاحیو امرنا میں امر کن کہ تم زندہ باشی دی مجالس کن ذریعہ چونکہ دی مجالس کن لا رگازوک شغز زرد دیکھنا دعا بیت خدایت رگازگوی کنا چیز رہے رحم اللہ
من احیا امرنا، خداست رحمت بشک دستو چکنست که نی امر کن زنده دتم. لہذا ننی رس کوشش بچه ماه محرم پو اهل بیت تطپی ازاداری، اهل بیت تطپی محرم چنگنی رس برگزار به کوشش بچه. لہذا خدا لاغ لاغ شکر بیت انشاءاللہ ماه محرم یانو ننی رس تی ازاداری نیم بو اهل بیت کن توسل لکره خدایش گزگوی کنه ننی رس دعا بیرزسنا انشاءاللہ ننی رس دعا کن قبول گوچین. و دایی که پهله که پیغمبری روایت نقل بسم که ماه محرم می زگوی که اول ماه محرم می چند 2 رکعت شق بنا و اجغلا روزه جغزسنا روایتی بیان بینا دی تمام 1 سال پوزسناریگ نکوی کلیخمو عمل یانو گذر گوینزرد. لحاظ اگر سوچی دی 1 سال پیان دنیای کنر گلزسناریگ نا بهشت کوی مینا خداوند عالمیست قرار تامین زد. انشاءالله خدایش گزگوی کنه من رضا بید خدایا پروردگارا سقف دونو دی ماه محرمی دی ازاداری حقیقی ازادار پکی نهی توس خدا امام زمان چپینا کوی ظهریانو تعجیل گوچو یا الله و امام زمان صحت سلامت لسن هست امام زمان رکاب یانو امامی که مایسترو کن قربان به توفیق نصیب گوچو. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.